أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک تین چیزیں ظہور پذیر نہ ہو جائیں نمبر ایک علم دین دنیا سے اٹھ جائے گا اور جہالت پھیل جائے گی نمبر دو شراب نوشی بکثرت کی جائے گی اور زنا پھیل جائے گا نمبر تین مرد کم ہو جائیں گے اور عورتوں کی کثرت ہوگی حالت یہاں تک پہنچے گی کہ 50 عورتوں پر ایک مرد ہوگا اگر آپ اسلامی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے